माई पॉइंट हेयर इज कि रिलीजन और गॉड के बगैर देर इज़ नो अल्टीमेट होप। फिर होप को छोड़ दें, आप भूल जाएं फिर। और एक और आपको वर्स सुनाता चलूं, 92 चैप्टर नंबर 92 वर्स नंबर 15। बहुत से लोग कहते हैं कि ये क्या जस्टिस है कि जी जो अल्लाह को मानेगा वो जहन्नम में है, जो अल्लाह को मानेगा वो जन्नत में है, जो नहीं मानेगा वो जहन्नम में। कुरान में अल्लाह ताला जहन्नमियों के बारे में कहता है ला यसलाहा इल्लल अशqa, कि नहीं एंटर होगा इसमें सिवाय द मोस्ट रेचेड वन, इल्लल अशqa, सबसे बदबख्त जाएगा इसमें। अल्लाह ये तो नहीं कह रहा कि मैं ऐसे ही किसी को डाल दूंगा जहन्नम में। अल्टीमेट जस्टिस तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का है। अल्लाह तो अल्टीमेट जस्टिस करेगा अपने बंदों के साथ। एक बार एक प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो है वो एक औरत अपने बच्चे को दूध पिला रही थी और वो बच्चा बड़ा रो रहा था, उस बच्चे पे बड़ा रहम आ रहा था माँ को। तो सहाबा भी ये सीन देख रहे थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि व्हाट डू यू थिंक, ये औरत अपने बच्चे को आग में फेंक देगी? तो सहाबा ने कहा नेवर। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह लव्स हिज स्लेव्स मोर देन दिस मदर, इनफाइनाइट टाइम्स देन दिस मदर। अल्लाह कैसे तुम सोच सकते हो कि जहन्नम में तुम्हें डाल देगा? ओनली द रेचेड वन विल गो देयर। अब वो रेचेड वंस कौन है अल्लाह को पता। अल्लाह ने तो कहा ना मैं जर्रे बराबर एक एक जर्रे का मैं रिकॉर्ड ले आऊंगा। तो अब ये कौन है? अल्लाह नोज बेस्ट। लेकिन हमारा सिलेबस क्या है? हमने ये वे ऑफ लाइफ पहुंचाना है आगे तक। ओके, हमने अपने सिलेबस पे गौर करना है। हमने खुदा नहीं बनना कौन जहन्नम में जा रहा है कौन जन्नत में आ रहा है, ये अल्लाह ताला को पता। हमारा सिलेबस है कि भाई ट्रुथ की तरफ आ जाओ, वन गॉड की तरफ आ जाओ और अल्टीमेट होप और अल्टीमेट पर्पस की तरफ आ जाओ। एंड नंबर 3, नो अल्टीमेट वैल्यू। अगर इस्लाम नहीं है, अगर खुदा नहीं है, फिर क्या वैल्यू है ह्यूमन बीइंग की लाइफ की? फिर ह्यूमन बीइंग की क्या कदर है? फिर कौन हमें बताएगा हम में कितना टैलेंट है? यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बता रहा है चैप्टर 17 सूरह बनी इसराइल वर्स नंबर 70 में, वलक़द करमना बनी आदमा व हमलनाहुम फिल बिर्रि वल बहरी वरज़क़नाहुम मिनत तय्यिबाति व फ़ज़्ज़लनाहुम अला कसीरिम मिम्मन खलक़ना तफ़ज़ीला। और बेशक हमने बनी आदम को करमना, तकरीम में पैदा किया, उस पर करम किया, उसको स्टेटस दिया, उसको डिग्निफाइड पोजीशन में रखा, उसको डिग्निटी दी। ये तो अल्लाह बता रहा है कि मैंने तुम सबको करमना, तुम्हें डिग्निफाइड पोजीशन दी है। और थ्रू आउट द एजेस बातिल खुदा क्या बताते आए हैं कि नहीं, गोरी चमड़ी ठीक है और जो काली चमड़ी है वो स्लेव्स हैं। अगर आज भी आप ये समझते हैं कि वेस्ट ने रेसिज्म पे काबू पा लिया है, तो बर्ट्रांड रसल जो ब्रिटिश फिलोसफर है बहुत बड़ा, अब तो मर गया, उसने कहा कि स्टिल वेस्ट, ये उसका पुराना कोट है कि अभी तक वेस्ट इंटॉलरेंस से और रेसिज्म से और प्रेजुडिस से स्ट्रगल कर रहा है। तो वो अगर इंसानों को खुदा बनाएंगे तो फिर वो आपको ये बताएंगे कि गोरी चमड़ी जो है ना वो सुपीरियर है, और ये जो ब्राउन और ये पाकी और ये जो नीच लोग हैं ये हमारे स्लेव्स हैं। ये तो गॉड ने जो है स्लेवरी के लिए पैदा किए। बनी इसराइल को क्यों कंडेम किया अल्लाह ने इतना ज़्यादा सूरह अल बकरा में? क्योंकि रेसिज्म की तरफ चले गए कि हम सुपीरियर हैं, ज्यूज सुपीरियर हैं। आज भी आप देख लें, उनके इंटरव्यू सुन लें, ज़ायनिस्ट के, पैलेस्टाइन की कोई डॉक्यूमेंट्री खोल लें, वो धड़ल्ले से कहते हैं कि अरब कुछ भी नहीं है, अरब्स की क्या लाइफ है, हमें गॉड ने लैंड दिया है, हमारा राइट है, हम यहाँ पर आके सेटल हुए हैं, अरब्स को मारना भी पड़ा हम मार के निकालेंगे यहाँ से। लिटरली वो ये कहते हैं, आप सुन लें। तो विदाउट गॉड यू हैव नो वैल्यू। अल्लाह ने आपको वैल्यू दी है। अल्लाह ने कहा है कि मेरे नज़दीक कौन है सुपीरियर? सूरह हुजरात में क्या कहा अल्लाह ने कि कौन है सुपीरियर मेरे नज़दीक? तकवे वाला, गॉड को परहेजगार बंदा मेरे लिए सुपीरियर है। नेक आदमी जो ह्यूमैनिटी का सोचता है, जो ये तफरीक नहीं करता है। बिलाल हबशी फर्स्ट मौज़िन है इस्लाम के, और वो कोई सोच सकता है कि उस दौर में एक हबशी बंदे को जो है इतना बड़ा ऑनर मिलेगा? प्रॉफिट सल्लल्लाहु, आपको पता है कि जब प्रॉफिट सल्लल्लाहु थोड़ा डाउन होते थे, जब उनका किसी से बात करने का दिल नहीं करता था, कभी लोगों से नाराज़ भी हो जाते थे, ऐसे मौके आए हैं, सिर्फ बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को इजाज़त होती थी उनके हुजरे में जाने की। कैन यू इमेजिन? इतनी इज्जत एक कलर्ड आदमी को। तो कोई सलूशन नहीं है उनके पास इंटॉलरेंस को, रेसिज्म को और प्रेजुडिस को ख़त्म करने का। अगर रिलीजन को साइड पे कर दिया, आपकी कोई वैल्यू नहीं है।
اور یہ نظر آ رہا ہے ہمیں کہ کوئی ویلیو نہیں ہے یہ. بلکہ میں اپنے ایتھیسٹ کچھ میرے دوست ہیں ان کو میں کہتا ہوں کہ کبھی گورے ایتھیسٹ کی محفل میں بیٹھ کے دکھاؤ, وہ تمہیں 2 منٹ میں باہر نکالیں گے. تمہیں وہاں سمجھ آ جائے گی کہ ایتھیزم کس کا مذہب ہے. یہ براؤنز کا مذہب نہیں ہے, یہ گوروں کی جو ہے مذہب ہے. اور 2 منٹ میں تمہیں سمجھ آ جائے گی جب وہ تمہارے ساتھ پریجوڈیس شو کریں گے اور تمہیں ٹکنے نہیں دیں گے. اس لیے اللہ کہتا ہے کہ میں نے بنی آدم پہ کرم کیا, ان کو سٹیٹس دیا, ان کو ایکول پیدا کیا. حضرت عمر صلی اللہ عنہ کا یہ کوٹ, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس والے اس کو کوٹ کرتے ہیں, ہاؤ کین یو انسلیو اے مین ہو از بورن فری. کیسے انسلیو کر سکتے ہو اس انسان کو جس کو اللہ نے آزاد پیدا کیا. اور آج سلیوری ہے. آج ہم سمجھتے ہیں ہم آزاد ہیں کیونکہ جسٹ بیکاز وہ پرانے والی سلیوری نہیں ایگزسٹ کر رہی نا, کہ چینز نہیں پہنی ہوئی ہم سمجھتے ہیں ہم آزاد ہیں. آج وہ انٹلیکچوئل سلیوری تو ہے. آج ہر بندہ تو ان کا مقروض ہے, اس میں ڈیٹیل میں پھر کبھی جائیں گے. اگر آزاد ہونا چاہتے ہیں تو خدا کو سجدہ کریں. یہ جو ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. میں آپ کو ایک زبردست کوٹ, ایک رائٹر ہیں انہوں نے ایک بک لکھی اور اس بک کا نام ہے جی ریکلیم یور ہارٹ, یاسمین مجاہد. بڑا زبردست کوٹ ہے. انہوں نے بتایا, حقیقت بتائی کہ جب آپ خدا کو چھوڑ کے نا, اللہ کو چھوڑ کے چیزوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں, چیزوں کو خدا بنا لیتے ہیں, تو اس کا رزلٹ کیا ہے؟ ایوری ٹائم یو رن آفٹر سیک اور پیٹیشن سم تھنگ ویک اور فیبل, کیونکہ گاڈ کے علاوہ سب ویک ہے. اللہ کہتا ہے طالب اور مطلوب دونوں ویک ہیں, دونوں ضعیف ہیں. یہ طالب بھی مجھ سے مانگنے والا ہے, مطلوب بھی مجھ سے مانگنے والا ہے. ایوری ٹائم یو رن آفٹر سیک اور پیٹیشن سم تھنگ ویک اور فیبل, یو ٹو بیکم ویک اینڈ فیبل. تم بھی ویک بن جاؤ گے. انسان کو خدا بنا لو گے, اس کے لیے راتیں جاگو گے, اس کے لیے ماں باپ کو چھوڑو گے, اس کے لیے اپنے ڈیسیجنز چینج کرو گے, لٹرلی اس کے لیے نمازیں چھوڑو گے, تم ویک بن جاؤ گے, فیبل بن جاؤ گے. جیسے وہ مکڑی کا جالا جو ہے وہ کتنا فیبل ہوتا ہے, اللہ نے اس کی مثال دی ہے. پیسے کو خدا بناؤ گے تمہاری ویک پرسنالٹی ہو جائے گی, تم فیبل ہو جاؤ گے. معاشرے کو خدا بناؤ گے تم ویک ہو جاؤ گے, ڈرنے لگ جاؤ گے, لوگوں سے ڈرو گے, سچائی کی راہ میں نہیں نکلو گے, سچائی کے لیے کھڑے نہیں ہوگے. تم میں وہ جگرا ہی نہیں ہوگا جو ایک ویلر والے انسان میں ہوتا ہے, جو ایک ڈگنیفائڈ انسان میں ہوتا ہے. چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ڈرنے لگو گے کہ کہیں یہ مجھے کچھ نہ کہہ دے, وہ نہ کہہ دے, یہ نہ چھوڑ جائے, وہ نہ چھوڑ جائے. اس طرح پرپز آف لائف ہوتا ہے کہ یہ نہ چھوڑ جائے, وہ نہ چھوڑ جائے, اور ڈر ڈر کے زندگی گزارو گے کیونکہ ویک اور فیبل چیزوں پہ تم نے جو ہے وہ اپنا سارا کا سارا سہارا کیا تھا. یو ول سون نیڈ ٹو سیک سم تھنگ ایلس. یو ول نیور ریچ ٹرو کنٹینٹمنٹ اور سیٹسفیکشن. تم کبھی بھی ٹرو کنٹینٹمنٹ سیٹسفیکشن پہ نہیں آؤ گے. ایک مثال کے طور پہ آپ نے کسی محبت کرنے والے کو پا لیا, اب کیا, واٹس نیکسٹ؟ پا لیا, اس کے بعد ریئل لائف شروع ہوئی, ذمہ داریاں, یا واٹ نیکسٹ؟ ویئر ڈز اٹ اینڈ؟ یہی بات ہے. دیٹ از وائی وی لیو ان اے ورلڈ آف ٹریڈ انز اینڈ اپ گریڈس. وہ کہہ رہی ہیں کہ اسی لیے ہم ٹریڈ انز اور اپ گریڈس کرتے ہیں. یور فون, یور کار, یور کمپیوٹر, یور وومن, یور مین کین آلویز بی ٹریڈیڈ ان فار اے نیور بیٹر ماڈل. ہر چیز بیٹر آتی جائے گی, نیو آتی جائے گی, تم ٹریڈ انس کرتے آؤ گے, تمہارا دل پھر للچائے گا. سیٹسفیکشن کب ملے گی؟ ویئر ڈز اٹ اینڈ؟ وین دی آبجیکٹ, however, there is freedom from that slavery. When the object upon which you place all your weight is unshaking, unbreakable and unending, you cannot fall. اور وہ کون ہے unshakable, unending, unbreakable؟ اللہ. اللہ کے علاوہ جس سے دل لگاؤ گے, اللہ کے علاوہ, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کولڈ ہارٹیڈ بن جائیں اور دل نہ لگائیں, یہ ہرگز مطلب نہیں ہے. حلال طریقے سے لگائیں, فار دا سیک آف اللہ لگائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان اپنی بیوی کو لقمہ کھلاتا ہے وہ بھی عبادت ہے, کیونکہ وہ اللہ کے لیے کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ کو پلیز کرنے کے لیے کر رہا ہے. اللہ کو محبت پسند ہے میاں بیوی. جب بھی فیبل چیزوں پہ ہم ریلائے کریں گے, پیسے کو خدا بنائیں گے. ابھی کل ہی میں ایک جگہ بیٹھا تو وہاں وہی ڈی ایس پی صاحب کے, تو وہاں ایک اور میرے دوست ہیں, انہوں نے بڑی پیاری ینگسٹرز کو بات کی, اور وہی بات میں آپ کو ریپیٹ کروں گا. اور وہ ماشاءاللہ بلینئر آدمی ہے, بہت بڑا بزنس ہے ان کا, دیندار آدمی. ہی سیڈ ٹو ینگسٹرز کہ ریممبر نیور چیز آفٹر منی بیکاز منی از جسٹ نمبرز, منی از انفائنائٹ. یہ نمبرز ہے. منی کیا ہے؟ کسی کے پاس زیادہ ہے, کسی کے پاس کم ہے. چیز آفٹر ایکسیلنس, ایکسیلنس کو چیز کرو. جو کام کرو اچھی نیت کے ساتھ کرو, اور پھر دیکھو اللہ تمہاری سائڈ پہ آتا ہے کہ نہیں آتا.
منی کو ہم نے خدا بنا لیا اور اب اس میں ہم جو ہے وہ اپنی کنٹینٹمنٹ ڈھونڈتے ہیں, سیٹسفیکشن ڈھونڈتے ہیں. سو اس لیے ریممبر دس کہ وداؤٹ گاڈ یو ڈونٹ میک سینس, آئی ڈونٹ میک سینس. پھر ویلیو کون ڈیفائن کرے گا؟ جو رول کر رہا ہے وہ ڈیفائن کرے گا. اگر گورا ہے وہ کہے گا گورے زیادہ ٹھیک ہیں, کالا آ گیا وہ کہے گا کالے ٹھیک ہیں. پھر ہیومن ویلیو کس نے ڈیفائن کرنی؟ اللہ سورہ حجرات میں کہہ رہا ہے کہ نہیں, میں نے تمام انسانوں کو ایک جوڑے سے پیدا کیا ہے, آدم اور حوا سے, اور میرے نزدیک پرہیزگار آدمی کی ویلیو اس کے علاوہ کوئی ویلیو نہیں ہے. تم جو مرضی کپڑے پہن کے آ جاؤ, گیجٹس لے کر آ جاؤ, گاڑیوں میں آ جاؤ, نہیں, میرے نزدیک سب کچھ جو ہے وہ میننگ لیس.